हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों, आज है बकरीद, तो मैं नहा धो के मस्त रेडी हो गया हूँ भाई मैं। और भाई इस बार हंसेंगे नहीं भाई, बूजू टूट गया था तो मैंने निकल पड़ ली है। और एक बात कहना चाहूँगा यार भाई, अल्लाह से कि मौसम ऐसा ही रहे, बारिश ना हो, लेकिन बूंदे हिल के आ रही हैं यहाँ पर। मैं देख रहा हूँ गौर से, आपको नहीं दिख रही होंगी, बहुत ही हल्के की बूंदे आ रही हैं। और ऐसे ही मौसम में तो ठीक है। और चलते हैं फिर भाई नमाज़ पढ़ने। भाई नमाज़ अदा करके आते हैं, आज शायद भी बिक सकते हैं, कुछ गारंटी कुछ भी नहीं है। आने वाले दोस्त है ना पिछली दफ़े जो गए थे, उसके साथ ही जाएंगे। तो वही वो, लेकिन हमने छात्री ले लिए कोटक वाली। अरे खुल जा, बहुत ही बारिश पड़ रही है। जिसका डर था अल्लाह से, मैं कह रहा था भाई बारिश नहीं रहा, तो बारिश ही होता है हमारा ज़्यादा यार। नमाज़ पढ़ने जाते हुए भाई ईदगाह, भाई गाड़ी हमें यहीं पार्क करनी पड़ेगी। जैसे नमाज आ रहे हैं, नमाजी आ रहा हो सामने, देखो कितने सारे नमाजी जा रहे हैं भाई। जूम करके दिखा था आपको मैं, पहले से कम है भाई, सब लोग माल पे चले गए ना, इसलिए ये आगे भाई दोस्तों। सभी लोग नमाजी ईदगाह में, बनाना है, शरबत है। माँ छः तकबीरा जायद के पीछे इस इमाम के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर के हाथ मार के सना पढ़िए सुभान। उसके बाद तीन तकबीरें होंगी, अल्लाह अकबर कान तक हाथ ले जाए छोड़ दें, अल्लाह अकबर कान तक हाथ ले जाए छोड़ दें, फिर कहें अल्लाह अकबर हाथ मार। करात होगी उसके बाद, सजूद होगा, दूसरी रकत में खड़े होती करात होगी। उसके बाद चार तकबीरें होंगी दूसरी रकत में, अल्लाह अकबर कानों तक हाथ ले जाए छोड़ दें, अल्लाह अकबर हाथ ले जाए तक छोड़ दें, अल्लाह अकबर हाथ ले जाए छोड़ दें। चौथी मरतबा अल्लाह अकबर कह के रुकू में आ जाए बगैर कानों तक हाथ उठाए। नमाज के बाद इंशाल्लाह खुतबा हुआ, खुतबे को ध्यान से सुने, गौर से सुने। الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله المتوحد بالعظمه والجلال المتقدس بالحسن والجمال هو الذي خالق كل جميع شيء فالامر بيده مفاتيح الدار فتبارك الله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد سبحان من اوجب صلاه العيد على كافه المؤمنين من الكائنات وحرم عليهم الصوم في ايام الخمسه يوم عيد الاضحيه وثلاثه ايام بعده متتاليات والخامس يوم الفطر زيافه من عنده للمسلمين والمسلمات الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد سبحان من سبحت له السماوات السبع والارض السبع والعرش العظيم والركن والحطيم والزمزم ومقام ابراهيم تبارك الله الملك القدوس السلام ذو العظمه والقدره والكبرياء جل وعلا مجد والعز والاعلى سبحان من تقدس ذاته بالتشبيه والتمثيل سبحان من تنزه صفاته بالتغيير والتبديل سبحان من توقف على البرايا بالكرم والجود وتقفل بارزاق العباد لانه الملك المعبود وعاهد الى ابراهيم واسماعيل ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اوصيكم ايها الناس اعلموا ان الله تعالى فرض عليكم الحج بشرط الاستطاعه واوجب الاضحيه لطفا وكرامه فجعلوها براقا ومطيه اليوم الحج والندامه روي عن زيد بن ارقم رضي الله تعالى عنه قال اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعار حسن من سبيل ضحاياكم فان على صلاتكم فاياكم لا تصبح عفافا لا عبدا ولا مخبوعة العذر ولو بواحد من فعل كل واحد من شاة سواء كان ذكر او انثى او سبع البقرة يا بلا بلا وكبروا وقيموا الصلاة المفروضة من فجر عرفة الى عشر ايام التشريق واذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى كريم جواد ملك الغرور الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهتم وأهم وأعظم. ذات محبت فرمانے والے مہربان مشفق ہمارے رب ہمارا کل خالق ہے ہمارا مالک ہے، یا اللہ ہم جو جانوروں کی قربانی تیری بارگاہ میں پیش کرنے جا رہے ہیں، ہمارے آقا نے فرمایا ہے یہ عمل ان ایام نہر میں سب سے زیادہ اللہ کا محبوب اور پسندیدہ ہے، مولا اس عمل کو ہم کریں، مولا اسے قبول فرما لے، آمین یا اللہ تو کریم ہے تو رحیم، آمین. نماز ہو گئی بھائی، بدر مچھلی چپلوں کے لیے چلتے بھائی، نماز تو ہو گئی، یہاں پہ بارش کبھی ہو سکتی ہے تو گھر پہ چلتے بھائی، گھر پہ ملیں گے آپ کو. یہ بھائی نئی بٹیا کا میٹر دیکھو یہ آ گیا بھائی گھر. تو بھائی گھر آ چکے ہیں، نماز پڑھ کے آ چکے ہیں بھائی، اللہ نے سن لی، بارش نہیں ہوئی، بہت اچھی بات ہے بھائی. بھیگے تھے کپڑے پورے دیکھو سوکھو میں اوپر سے لے کے نیچے تک، اور ماں نماز پڑھ کے آتی ہوں، اپنی ربو سے نہیں ملے تو ربو سے ملتے ہیں، دیکھتے ربو کہاں ہے، ربو کہاں ہماری، ربو کہاں ہے ہماری، ربو یہ ہے ایک نئے کپڑے پہن کے تیار ہو گئی. کہاں پہ رکھ لیے، کہاں پیسے، کتنے سارے پیسے، کہاں رکھے اس کی چیز نکل گئے، پیسے اٹھائے تو کہاں رکھ رہی ہے. تو دوستو چلتے ہیں مارکیٹ اور اپنا پینٹ لینے، ایک جو ٹی شرٹ آئی تھی بھائی وہ بھی دکھاؤں گا. میں نے ایک ٹی شرٹ منگائی تھی اپنے دوست سے، تو انہوں نے مجھے وہ گفٹ کر دی بھائی، مجھے پتا بھی نہیں وہ مجھے گفٹ کر رہا، تو خوشی ہوئی بھائی مجھے گفٹ ملا. اور آپ کو پینٹ لے کے آؤں گا تو ساتھ میں دکھاؤں گا ٹی شرٹ اور وہ دونوں. تو چلتے ہیں بھائی پینٹ لینے والی، پینٹ نہیں ٹراؤزر بولتے ویسے اس کو. سر آ چکے ہیں روی بھیا کی دکان پہ، یہی روی بھائی کی دکان، اور پیچھے چل رہا اپنے ساتھ کیپ، اور چلتے ہیں بھائی دکان پہ دیکھتے ہیں کیا کیا سامان. او روی بھائی بیٹھے ہیں، کیا بات ہے بھائی، السلام علیکم، عید مبارک. ٹاؤزر ہمیں یہ پسند ہے، یہ والے بھائی دیکھو سافٹ ایک دم بھائی، پہلے بھی لے گیا تھا میں، سب نکالے جا رہے ہیں لیکن کون سا لیا سمجھ میں آ رہا ہے، کنفیوز ہے تھوڑا بھائی. یہ ڈیزائن ہے میرے پاس نہیں بھائی، یہ نہیں ہے، اس میں جیب نہیں لگ رہی، ایسا ڈیزائن ہے، یہ والا ڈیزائن ہے وہ ایسا والا بھائی. یہ دیکھیے میں نے یہ ٹاؤزر، اور یہ میرا جنجنا کیسے لگے بھائی بتانا، ڈبل ایکسل سائز ہے میں نے منگا جی، بس پہن کے دیکھا ایسے کیسے لگے بھائی کمنٹ میں ضرور بتانا بھائی. کلر دیکھیے بھائی، اس میں سے بال بتا کون سی لے بھائی، ایک یہ کلر ہے، ایک یہ والی کلر ہے، کون سی لے سکتے، یہ والی لے رہے ہیں پسند آ گئی. تو دوستوں ہم کپڑے لے آئے ہیں، کپڑا آپ کو دکھاتے ہیں بھائی، وہ کلر نہیں آیا پسند، یہ والا کلر لے کے آؤں. اس کے ساتھ میں بھائی یہ ٹی شرٹ ہے، تو میں نے علی گڑھ سے منگائی لی تھی اپنے دوست سے، یہ میری دوست نے دی تھی بھائی، جو بات ہے گفٹ دی تھی میں، کیونکہ بھائی میں اپنے پاس سے دی، میں نے خریدی ہے، یہ میری گفٹ دی تھی، یہ میں اپنے پاس سے لاؤں. اور بھائی اسے تو میں نے دھلوائی تھی، اب اسے بھی دھلواؤں بھائی، کیونکہ اس میں ہوتا کیمیکل، وہ دکاندار بتا رہا ہے بھائی، جب بھی آپ کپڑ پہنا تو دھلوا کے پہنو، ان میں کیمیکل ہوتا جا کے یہ دھل جائے گا تو آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہو. تو بھائی میں تو اسے پہلے دھلواؤں گا تب پہنوں گا. دوستوں دوپہر کے 3 بج چکے ہیں بھائی، میں سو کے ابھی اٹھا ہوں، بننی ہے میری چائے، ہم پیئیں گے چائے. اور عید بھی ہو چکی ہے، بکرا عید اور گوشت ووٹ سب کٹ بٹ کے پٹ گا، اب گھروں میں بننا ہوگا، سب کھا رہے ہوں گے بھائی، بس میں کھاؤں وہ کھاؤں میں. تو دوستوں کل میں جا رہا ہوں اپنی سسرال، اور آپ بتائیں بھائی کمنٹ میں ضرور مجھے کہ میں اپنے سسرال کا بلاگ بناؤں کہ نہیں بناؤں بھائی، میں جاؤں گا تو آپ کو سب چیز دکھاؤں گا، تو بھائی کمنٹ میں بتاؤ آپ نے. یار اپنے جوکر دھلوا دیا لیکن سوکھا نہیں ہے ابھی کافی حد تک، یہاں سے نہیں سوکھا، یہاں سے تو سوکھ گیا، تو کل تک سوکھ جا بھائی، تو اس کو پہنیں گے پھر ہم، اور وہ ٹی شرٹ بھی جو آپ کو دکھائی تھی. دوستوں اس بلاگ کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور بلاگ پسند ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اینڈ چینل پہن نہیں ہو تو سبسکرائب کریں. تب تک کے لیے بائے گائز، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلدی، اللہ حافظ.